बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7th क्लास, आप लोग कैसी? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। पिछली नशिस्त में हमने आपकी इस्लामियात की बुक में से तालीम और ताल्लुम के आदाब की रीडिंग की थी। आज इसके मश्क़ी सवालात कर लेते हैं और सवालों के जवाब देते हैं। इसमें बेटा सवाल नंबर 2 है कि मुख्तसर जवाब दीजिए। इसमें पहला सवाल है कि तालीम और ताल्लुम का क्या मानी है। इसमें बेटा यहाँ से इसका सवाल यहाँ से जवाब ये है कि तालीम का मायने है इल्म सिखाना और ताल्लुम का मायने है इल्म हासिल करना। क्या है? तालीम का मायने है इल्म सिखाना और ताल्लुम का मायने है इल्म हासिल करना। सवाल नंबर 2 है कि दीन की तालीम हासिल करने की एक फ़जीलत लिखें। इसका जवाब यहाँ से कि इल्म की वजह से अल्लाह ताला इंसान के दर्जात को बुलंद करता है। तर्जुमा है कि अल्लाह इन लोगों के दर्जात बुलंद फरमा देगा जो तुम में से कामिल ईमान लाए और जिन्हें इल्म दिया गया। यानी कामिल ईमान लाए यानी वो जो कि सच्चे दिल से ईमान लाते हैं और जिन्हें हम इल्म की दौलत से नवाजते हैं। मुख्तसर सवालों में से तीसरा सवाल है कि इनके हसूल के लिए सफ़र करने की क्या फ़जीलत है। जवाब बच्चों यहाँ से है कि इल्म सीखने के अदाब में से एक अहम अदब इल्म के हसूल के लिए सफ़र करना है। इस्लामी तारीख़ में जितने भी उलमा, मुफ़क्किरीन और मुहद्दिसीन गुज़रे हैं, सब के इल्म के हसूल के लिए सफ़र इख्तियार किया। सब ने क्या किया? इल्म के हसूल के लिए, इल्म हासिल करने के लिए सफ़र किया। इल्म हासिल करने के रास्ते में चलने वाला दरअसल अल्लाह ताला के रास्ते में चल रहा होता है। इस्लामी तारीख़ में जितने भी उलमा यानी उलमा जो इल्म पर अबूर रखते हैं और मुफ़क्किरीन जो गौर व फ़िक्र करते हैं और मुहद्दिसीन जो कि जिनको कि अहादीस इस्लामिया अहादीस नबवी पर अबूर हासिल होता है, उनको कहते हैं। ये हमारे सवाल नंबर 3 का जवाब यहाँ से लेकर और यहाँ तक है। इल्म अब सवाल नंबर 4 है कि इल्म के हसूल के में सवाल करने की क्या अहमियत है। जिस भी बात की अहमियत को उजागर करना होता था या जिस बात की भी अहमियत ज़ाहिर करनी होती थी, हुज़ूर नबी अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले सवाल के ज़रिए से लोगों से पूछते थे कि फिर उसके बाद उसका जवाब ख़ुद ही देते थे। अब सवाल नंबर 5 है कि इल्म सिखाने के 2 आदाब लिखें। यहाँ से है बच्चों के शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5। अच्छी मिसालों के ज़रिए तफ़हीम की कोशिश करनी चाहिए। यानी हमें तफ़हीम यानी समझाने की जो कोशिश है बच्चों को जो कन्वे करना है, हमने अपना इल्म बच्चों तक पहुंचाना है, तो फिर उसके लिए हमें अच्छी मिसालें देनी चाहिए। ये मिसालों से काम लेना चाहिए और हुज़ूर नबी अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने गुफ्तगू में रोज़मर्रा ज़िंदगी के जो चीज़ें थीं उनकी मिसालें दिया करते थे। हर तालिब इल्म के साथ इसकी इस्तेदाद के मुताबिक बर्ताव करना चाहिए। यानी इसकी जो ज़हनी सलाहियत है या इसके जो मुआशी हालात हैं उसके मुताबिक उससे बात करनी चाहिए और नहायत प्यार से उनको समझाना चाहिए। फिर सवाल नंबर 3 है कि तफसीली जवाब दीजिए। लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 में पहला सवाल है कि तालीम और ताल्लुम की अहमियत कुरान और सुन्नत की रोशनी में बयान। इसका जवाब बच्चों यहाँ से कि तालीम का मानी इल्म सिखाना और ताल्लुम का मानी इल्म हासिल करना है। इल्म सिखाने वाले को मुअल्लिम या उस्ताद और इल्म सीखने वाले को मुतल्लिम या तालिब इल्म कहते हैं। तालीम व ताल्लुम यानी इल्म का सीखना और सिखाना इस्लाम में बहुत अहमियत और फ़जीलत वाला अमल है। कुरान मजीद और अहादीस नबवी में इस अमल के बहुत से फ़ज़ाइल आए हैं, बहुत ज़्यादा उसके दर्जे बुलंद हुए हैं। इल्म की वजह से अल्लाह ताला इंसान के दर्जात को भी बुलंद करता है। तर्जुमा
اللہ ان لوگوں کے درجات بلند فرما دے گا جو تم میں سے کامل ایمان لائے اور جنہیں علم دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک علم رکھنے والا اور علم سے محروم دونوں برابر نہیں ہو سکتے، بلکہ علم والوں کا اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت مقام ہے۔ ترجمہ: آپ فرما دیجئے کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو علم نہیں رکھتے؟ نصیحت تو بس وہی حاصل کرتے ہیں جو عقل مند ہیں، یعنی وہی نصیحت حاصل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی باتوں سے کہ جو عقل مند ہوتے ہیں، کہ جن کی عقل میں وہ باتیں بیٹھ جاتی ہیں۔ علم کے حصول سے جنت کے راستے آسان ہوتے ہیں۔ نبی کرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص علم حاصل کرنے کے راستے پر چلتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتے ہیں۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرشتے طالب علم کے پاؤں کے نیچے اپنے پر بچھاتے ہیں اور زمین و آسمان کی ہر چیز عالم کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے۔ عالم کس کو کہتے ہیں؟ یعنی جس کے پاس بہت زیادہ علم پر عبور جس کو حاصل ہو اس کو ہم عالم کہتے ہیں۔ جو علم کو پھیلانے والے کو عالم کہتے ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: بے شک علماء نبیوں کے وارث ہیں، یعنی علماء کہ جو علم والے ہیں وہ نبیوں کے وارث ہیں اور نبیوں کی میراث ہیں ان کے پاس۔ بچوں لانگ کویسچن نمبر 2 میں سوال نمبر 2 ہے کہ علم سیکھنے کے کیا کیا آداب ہیں؟ اس کا جواب بچوں یہاں سے ہے کہ تعلیم یعنی علم سیکھنے کے آداب، علم سیکھنے والوں کو جن آداب کا خیال رکھنا ہے ان میں سے چند ایک یہ ہیں۔ علم سیکھنے والے اللہ تعالیٰ کی رضا اور انسانیت کی بھلائی کی نیت کرنی چاہیے۔ اس کا ادب و احترام ہمیشہ استاد کا ادب و احترام ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے۔ جو چیزیں علم کے حصول کا ذریعہ ہیں جیسے کاپی، کتاب، پینسل، اسکول کی عمارت وغیرہ، ان سب کا ادب و احترام بھی ضروری ہے۔ بلا وجہ ناغہ کرنا علم کے حصول میں بہت نقصان دہ چیز ہے۔ روز کرنے والے طالب علمی میدان میں آگے نکل جاتے ہیں۔ یعنی اگر ہم روز بلا وجہ ناغہ کرنا یعنی بلا وجہ چھٹی کرنے والے علم کے حصول میں بہت نقصان دہ ہیں، کہ علم حاصل کرنے میں نقصان دہ ہوتا ہے، اس میں نقصان اٹھاتے ہیں۔ اپنے ہم جماعت ساتھیوں سے ہمدردی اور تعاون کا رویہ رکھنا چاہیے۔ پھر یہ ہے کہ جو بات سمجھ میں نہ آئے وہ ادب و احترام کے ساتھ اساتذہ سے پوچھ لینی چاہیے۔ علم سیکھنے کے آداب میں سے ایک اہم ادب علم کے حصول کے لیے سفر کرنا ہے۔ اسلامی تاریخ میں جتنے بھی علماء، مفکرین، محدثین گزرے ہیں، سب نے علم کے حصول کے لیے سفر اختیار فرمایا ہے۔ علم حاصل کرنے کے راستے میں چلنے والا دراصل اللہ تعالیٰ کے راستے میں چل رہا ہوتا ہے۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہمیشہ فائدہ مند علم حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہے۔ فائدہ مند علم وہ ہوتا ہے جس سے انسانوں کو جسمانی اور روحانی فائدہ حاصل ہو۔ فائدہ مند علم حاصل کرنے والا اور اسے سکھانے والا دونوں اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اس میں محنت سے انسان دنیا میں بھی عزت پاتا ہے اور آخرت میں بھی سرخرو ہوتا ہے۔ یعنی فائدہ مند علم بیٹا یہ ہوتا ہے کہ جو جسمانی اور روحانی فائدہ جس پہ ہو، کہ جس میں روح کی بھی تربیت کی جائے اور جسم کی بھی تربیت کی جائے۔ سرگرمیاں برائے طلبہ حصول علم کے بارے میں وہ آیات کریمہ اور وہ احادیث مبارکہ ترجمہ کے ساتھ تلاش کر کے لکھیں اور اپنے ہم جماعت ساتھیوں کے سامنے پیش کریں۔ یا ایک ایکٹیویٹی ہے یا آپ نے اپنی کلاس روم میں کرنی ہے۔ برائے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے علم حاصل کرتے ہوئے جن آداب کا خیال رکھتے تھے، ان آداب کی فہرست طلباء سے تیار کروا کر کمرہ جماعت میں بیان کروائیں اور یہ آپ کے اساتذہ کرام آپ کی کلاس روم میں
یہ سب لکھ کر کلاس میں آویزاں کریں۔ اچھا بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ امید ہے کہ آپ کو یہ لیسن میرا پسند آیا ہے۔ اگر پسند آیا تو کمنٹ کریں، اور ناپسند آیا تو ناپسندگی کا نا اظہار کریں، کیونکہ بیٹا میں ایک ڈائبیٹک پیشنٹ ہوں اور بڑی مشکلوں سے آپ کے لیے یہ لیسن تیار کرتی ہوں۔ اگر کوئی بھی کوتاہی ہو جائے تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ تو آپ مجھے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں، اور پھر سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔